कहान है 21 अप्रैल को जमीयत उलमा इस्लाम की उम्मीदवार बन के आ रहे हैं। क्या मंजर है, मंजरनामा आप देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हर तरह के इम्तिहानात से एक सियासी कारकुन को गुजरना होता है और ये इंतखाबी सियासत करने वाला हर कारकुन जानता है कि इस मैदान से आपकी जान खलासी नहीं है। आपको इसमें रहना है, लोगों के साथ इंटैक्ट रहना है, उनके साथ कोऑर्डिनेट करना है और उसी हिसाब से ये जो कि प्योरली आवाम की मंशा और उनकी ख्वाहिश पर है कि वो किसको मुंतखब करते हैं। बहरहाल एक सियासी कारकुन की कोशिश होती है और वो उस कोशिश में वो हमेशा लगा रहता है। इस वक्त सूरत हाल कुछ आप समझते हैं मुवाफिक है या आंधियाँ मुखालफत में ज़्यादा चल रही हैं, तेज़ हवाएं चल रही हैं? वज़ीर आला साहब भी एक मखसूस जमात से हैं या आपके अपोनेंट जमात से हैं, तो इन हालात में इलेक्शन जो है वो आपके लिए जो पहले भी था, एक सिक्योरिटी इश्यूज अलग थे और अब तो सियासी तौर पे भी सूरत हाल आप देख सकते हैं। देखें, हमारे मुल्क की एक बदकिस्मती, अगर ये आवाम की ख्वाहिश के बिल्कुल उसके मुताबिक होता तो शायद हमें ये मुश्किल कभी दरपेश न हो। जिस हवाले से आप सवाल कर रहे हैं, इसकी नौबत ही ना आती। लेकिन ये हमारा लम्हा फिक्रिया भी है, बदकिस्मती भी है कि हम लोग इस सवाल करने पे भी मजबूर होते हैं और इसका जवाब देने पे भी मजबूर होते हैं। क्यों? उसकी वजह यह है कि हम जमहूरियत को, इंतखाब को आवाम की ख्वाहिश और आवाम की मंशा तो समझते हैं, लेकिन यहाँ हमारी कुछ पस पर्दा क़ुव्वतें हैं, वो न इसको आवाम की मंशा रहने देती हैं, न ये आवाम की ख्वाहिश के मुताबिक होता है। तो पहले भी हुआ है, पहले भी हमने मुकाबला किया है, अब भी होगा, अब भी हम मुकाबला करेंगे। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, जिंदाबाद जमीयत, जिंदाबाद जमीयत। धांधली और धांधला के इल्जामात भी थे और उन हालात में आप फिर इलेक्शन को ही आप बुनियाद बना रहे हैं, तो ये तजाद नजर नहीं आ रहा? देखिए, पहली दफ़ा मैं आपको सुन रहा हूँ कि आपने धांधली को धांधला समझा है। ये आपकी सोच में आपकी सोच में इतनी बड़ी तब्दीली आई है, तो फिर एक सियासी कारकुन इसको कितनी बड़ी तब्दीली समझता होगा। ये यकीनन ऐसा है। और इस दफ़ा तो जिस अंदाज में हुआ है, मेरे ख्याल में शायद धांधला लफ्ज़ भी उसके लिए बहुत कम पड़ जाए। बाकी कभी भी कोई सियासी कारकुन न मैदान खाली छोड़ेगा और जिन कुव्वतों ने इलेक्शन को हमेशा से हाईजैक किया है, बल्कि इस दफ़ा तो काबिज़ हुए हैं, अगर उनकी ये सोच है कि कोई सियासी कारकुन उनके लिए स्पेस छोड़ेगा, मैदान छोड़ेगा, कम से कम जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुन से तो ये तवक्को न रखें कि उनके लिए मैदान छोड़ेंगे। जी, और मान साहब आप हमें ये बताएं कि क्या इस इलेक्शन में आपका पीपल्स पार्टी के साथ अलायंस बन सकता है? क्या एक कैंडिडेट मुतफिका तौर पर यहाँ से आ सकता है जो माजी में PDM की जमात है? एक बात है बड़ी खुशाइंद है इस हवाले से, वो ये है कि चाहे जो भी सियासी कुव्वत इस वक्त मैदान में मौजूद है, किसी न किसी दर्जे में दो बातों पर इत्तेफाक हुआ है और वो इत्तेफाक नज़र आ रहा है। एक ये कि इलेक्शन चोरी हुआ और दूसरा ये कि इलेक्शन को पसे पर्दा कुव्वतों ने चोरी किया है। इस पर इत्तेफाक राय है, मतलब अक्रॉस द टेबल जो है उस पर इत्तेफाक राय है। आपको क्या लगता तो अब अगर ये इत्तेफाक राय दो चीज़ों पर मौजूद है, पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है, यहाँ तक कि PTI है, ये सबका इन दो बातों पर इत्तेफाक है, तो मेरे ख्याल में सियासी कारकुन जो है, वो सियासी कारकुन के लिए ये ऑप्शन हमेशा खुले होते हैं कि वो किसी भी मिनिमम पॉइंट पे, एजेंडा पे एक दूसरे के साथ बैठ भी सकते हैं, चल भी सकते हैं और ये कोई ऐसे खारिज इम्कान बात भी नहीं है। सर, आप आज NA-44 पे कागजात नामजदगी जमा करवा रहे हैं और साथ तहरीक इंसाफ का जो कैंडिडेट है वो भी कागज जमा करवा चुका है। पहले भी वो कह रहे थे कि जी जमहूरियत तो मुरूस से सियासत करते हैं, लेकिन वो खुद भी मुरूस से सियासत के ऊपर आ गए। आप इस वाले से क्या कहेंगे? देखिए, मेरे ख्याल में मैं एक चीज़ समझता हूँ, वो ये है कि अगर आप पाकिस्तानी शहरी हैं, अगर आपका वोट है, तो फिर ये आपका जमहूरी हक है कि आप सियासत भी करें, आप इलेक्शन भी लड़ें, लेकिन ये फिर
عوام کی خواہش ہو کہ وہ آپ کے اس جمہوری خواہش کو، حق کو وہ تسلیم کرتے ہیں یا نہیں کرتے، میرے خیال میں اس کا فیصلہ کسی اور کو نہیں کرنا چاہیے. جہاں پاکستان میں بہت ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں، یہاں ایک چیز یہ بھی چلتی ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، اس کا فیصلہ عوام کو کرنے دیں، تب جا کے اس میں کسی چیز کی بہتری کے، یا اگر عوام سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ جو سلسلہ چل رہا ہے یہ ٹھیک چل رہا ہے تو پھر یہ ان کا حق ہے نا، اس کے لیے کسی اور کو فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. سر 9 فروری کے بعد تحریک انصاف یہ دعویٰ کرتی رہی ہے کہ یہ الیکشن کے اندر دھاندلی ہوئی ہے، لیکن کے پی کے میں وہ بالکل خاموش ہیں. اس کے بعد دیکھا گیا کہ اپنے سخت ترین مخالف جمعیت علماء اسلام کے پاس بھی وہ چل کے خود آ گئے. ابھی تو کوئی واضح بیان ان کی طرف سے نظر نہیں آیا کہ تحریک انصاف جو مولانا فضل الرحمان کے پاس آئی تھی کیوں آئی تھی. دیکھیں، اور دوسرا سر کے پی کے میں احتجاج نہیں ہو رہا، پورے پاکستان سے آپ کی مطلب کالیں آ رہی ہیں، سندھ سے بھی یا بلوچستان سے بھی سن رہے ہیں، کے پی کے میں خاموشی ہے، کوئی ڈیل تو نہیں ہوگی اس طرح کچھ؟ دیکھیں ایک بات ہے، اس میں آپ داد دیں جمعیت علماء اسلام. 2018 کا الیکشن ہوا، ہم نے یکسر مسترد کیا اور کہا کہ دھاندلی ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ نے دھاندلی کی ہے، استعمال ہوئے ہیں، چاہے وہ کسی کے لیے بھی استعمال ہوئے، چاہے وہ پی ٹی آئی کے لیے استعمال ہوئے ہیں، چاہے کسی اور کے لیے استعمال ہوئے ہیں. ہم نے اس کے لیے برملا کہا کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے اور ان کے اشارے پر اور ان کی مداخلت سے ہوئی ہے. آج بھی اگر اس کا بینیفیشری ہمارا کوئی اتحادی، سابقہ اتحادی اور ہمارے ساتھی ہوئے ہیں تو بھی ہم نے یکسر، یہ جمعیت علماء اسلام ہے کہ ہم نے اس کو مکمل طور پر مسترد کیا. یہ نہیں کہا کہ فلاں جگہ پہ دھاندلی ہوئی اور فلاں جگہ پہ نہیں ہوئی، فلاں جگہ پہ ہوئی اور فلاں جگہ. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا، اس وقت چاہے بینیفیشری کوئی اور ہو، اس دفعہ بینیفیشری کوئی اور ہو، اس وقت بھی کہا تھا کہ ان کی مداخلت سے الیکشن جو ہے وہ دھاندلی زدہ ہے. آج بھی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن جو ہوا ہے وہ دھاندلی زدہ ہے، چاہے اس کا بینیفیشری کوئی بھی ہو. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ چھپتی نہیں ہیں. باقی جہاں تک احتجاج کی بات ہے، یہ آپ رمضان کا مہینہ گزرنے دیں، آپ کو کے پی کے بھی نظر آئے گا، آپ کو سندھ بھی نظر آئے گا، آپ کو پنجاب بھی نظر آئے گا، آپ کو بلوچستان بھی نظر آئے گا. این44 کے بعد، الیکشن کے بعد آپ لانگ مارچ کرنے جائیں گے یا الیکشن سے پہلے بھی لانگ مارچ ہوگا؟ دیکھیں الیکشن، رمضان شریف کا مہینہ جو ہے نا اس میں تو اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی. رمضان کے بعد، عید کے بعد تو آپ کا ایک ہفتہ ہے الیکشن میں، تو وہ ایک ہفتہ تو آپ کی تیاریوں میں بھی گزر جائے گا، چاہے وہ این44 کا الیکشن ہو نہ ہو. دونوں صورتوں میں وہ بڑا وسیع احتجاج ہوگا. اس کے لیے کہ این44 کی میرے خیال میں کوئی وہ نہیں ہے، اس میں اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے اس کا. آپ نے کہا کہ ووٹ چوری ہوا، دھاندلی ہوئی ہمیشہ سے ہوتی ہے، پاکستان کی تاریخ کا حصہ ہے، لیکن ان نشستوں پر جیسے کہ آج آپ نے 44 پہ کاغذات میں جمع کرتے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان نشستوں پر جو الیکشن ہوں گے کیا وہ شفاف ہوں گے؟ کیونکہ دھاندلی تو کہیں سے بھی ہو سکتی ہے، کسی طرف سے بھی. آپ ایک سیاسی کارکن سے سوال پوچھ رہے ہیں. میری تو خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو یہ عقل دے کہ یہ عوام کی خواہش کے مطابق چھوڑیں الیکشن کو، اور اسی پر ہم نے پاکستان میں رہنا ہے، اسی خواہش پر، اسی امید پر زندہ رہنا ہے کہ ہمارا ایک ایک دن، ایک ایک قدم جو ہے وہ آگے جمہوریت کی طرف جائے گا. یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے کہ انہوں نے پاکستان میں جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے یا اس کو مزید کمزور کرنا ہے. اچھا سر، خواتین کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو وومن ونگ بھی آپ کی بن رہی ہے، تو ریزرو سیٹ پہ سر خواتین کو بھی اسپیس دیا جائے گا یا اس کے لیے کوئی وہ؟ دیکھیں یہ آپ کو پتہ ہے، یہ الیکشن کے کچھ قوانین ہیں، ان قوانین کے حساب سے یہ الیکشن سے بہت پہلے آپ ان کو ایک لسٹ دیتے ہیں، پرائیورٹی لسٹ دے دیتے ہیں، اور اس لسٹ کے مطابق پھر آپ کی جتنی سیٹیں آتی ہیں اس سیٹیں وہ اسی کے مطابق وہ بنتے جاتے ہیں ایم پی ایز. تو وہ الیکشن سے بہت پہلے چونکہ جمع ہو چکے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت وہ اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتی کہ وہ خواتین کو اسمبلیوں میں بھی لائیں گے، ان کو سیاسی کردار بھی دیں گے، اور جمعیت علماء اسلام نے بھی اسی کے مطابق اپنا سیاسی کردار خواتین کو دیا ہے، آگے بھی دیتے رہیں گے. ٹھیک، جمعیت اور شکریہ.